रामायण में सब देखे? सीरियल क्या देखा? मैं देखा जिसमें सीरियल करने बैठे हाँ जी उन्होंने दिखाया था वो पीछे दूर से नजर आया था फ्लैट रखा हुआ कि जब हजरत ईसा अलैहि सलाम नाजिल हो खुदा नखास्ता हाँ जी गिरता जाए अच्छा सीढ़ियां रखी थी नहीं कोई भी नहीं सीढ़ी हाँ नहीं कोई सीढ़ी नहीं वो लगानी है ना उलमाने बाद में हाँ देख के कोई वक्त पोस्ट रखी है ना देखने के लिए कहीं उतर आना रात को दिन को अच्छा जी आज नाजा से शुरू होगा नाजा शुरू कर दिया था कल कल नहीं पिछली दफा नाजा एक सांप है जिसका नाम अफी कहते हैं इसको नहीं कोबरा की कौन सी किस्म है वो भी तो कोबरा होता है वो लेक्सिस कोबरा की किस्म नहीं है वो शुरू कुकु हाँ वो शुरू कुकु शुरू कु शुरू कुकु अच्छा बुश मास्टर अच्छा वो ठीक है ज़्यादातर ये मेरे ख्याल में वहाँ होता है इंडिया ऑस्ट्रेलिया में और अमेरिका में भी लेक्सिस साउथ अमेरिका में साउथ अमेरिका में बाहर नाम जो भी हो उसका दूसरा नाम की जरूरत नहीं नाजा नाम से मशहूर दवा होम्योपैथी दवा है इसमें और दूसरे दो सांप के जहरों में जो एक लेक्सिस है एक कोटलेस इन दोनों में फर्क सबसे बड़ा फर्क यह है कि लेक्सिस और क्रोटन दोनों खून के अंदर वो इन्हितात पैदा कर देते हैं और खून की तरकीब बिगड़ जाती है ताफन पैदा हो जाता है और सेप्टिक बुखार उसके नतीजे में पैदा होने लगते हैं तो इस लिहाज से सबसे ज़्यादा शदीद खून का ब्रेक डाउन करने वाला क्रोटलस है उससे ज़्यादा कोई शायद ही कोई सांप हो जो इतना ज़्यादा खून को बिल्कुल वो कीमियाई लिहाज से ब्रेक कर देता है और उसके नतीजे में बुखार का और तफुन का पैदा होना एक कभी लाजमी अमल है नाजा में ये या मिलता ही नहीं या शास के तौर पर मामूली से मिलेगा नाजा के जहर का खून से ताल्लुक नहीं बल्कि असाब से ताल्लुक है असाब पर हमला करता है ये मैं आपको बता चुका हूँ कि दिल की हरकत या बिल्कुल कम कर देगा या बहुत तेज कर देगा और दोनों सूरतों में नाजा इसके लिए मुफीद है अब मजीद बातें नाजा की आपको बताता हूँ इसमें नमदार मौसम में तकलीफ़ें बढ़ने का रुझान पाया जाता है जो रस्टॉक्स में भी है और लेगेसीज में भी और इसमें लेगेसीज की तरह तकलीफ़ें बाएं से दाएं तरफ को जाती हैं बाईं तरफ मरीज लेट नहीं सकता बाईं तरफ लेटने से दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है इसलिए हमेशा दाईं करवट लेटेगा वेल्वुलर हार्ट डिजीज के लिहाज से ये बहुत बड़ा मकाम रखता है दिल के वॉल्स की खराबियों में नाजा को बाज़ डॉक्टर रूटीन के तौर पे देते हैं इसमें यह एहसास होता है कि हर तकलीफ हर बुरी खबर जिस तरह के काली काल में मैदे पर हमला करती है इसमें दिल पर हर चीज़ पड़ती है और हर बात से दिल के इर्द गिर्द कुछ कमज़ोरी कुछ कच्चापन या कुछ घबराहट पैदा हो जाती है तो नाजा इस तकलीफ में ख़ास तौर पर याद रखने के काबिल है दिल के दमा के लिए बहुत चोटी की दवा है अहम तरीन दवाओं में है बाज़ दफ़ा दिल के दमे की दूसरी दवाएं काम नहीं आती तो नाजा उसका फ़ायदा पहुंचाता है
اور بعض ڈاکٹرز کا خیال ہے کہ دل کی عمومی تکلیفوں میں جن میں لیکسز والی خرابیاں نہ ہوں، خون کی خرابی، اس کا پھٹنا، غیر معمولی دباؤ، یہ چیزیں اگر نہ ہوں تو دل کے ہر مریض کو ناجہ دے دیا جائے تو کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچاتا ہے، مگر میں اس طرح تو کبھی نہیں دیا، ہمیشہ اسی وقت ہی دیا ہے جو میرے تجربے میں ہے، جب دل کی دھڑکن یا بہت سست یا بہت تیز ہو اور دل میں کچا پن محسوس ہو، ارد گرد کی جگہ بھی ایک گھبراہٹ سی، اور پھر بائیں ہاتھ کا سن ہونا، یہ مجھے یاد ہے ناجہ میں بڑا نمایاں پایا جاتا ہے، لیکسیز میں بھی ہے، لیکن لیکسیز کی دوسری علامتیں سے چونکہ مختلف ہیں اس لیے یہ ایک پہچان ہے۔ لیکسیز کی طرح سوتے میں اس کی تکلیفیں بھی بڑھتی ہیں، یہ پھر قدر مشترک ہے، اور وہ جو سوتے میں گھبراہٹ سے اٹھنا ہے، جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ بعض گرینڈیلیا میں بھی ہے، آرسنک میں بھی ہے، کئی اور دواؤں میں ہے کہ سوتے ہوئے محسوس ہو جیسے سانس بند ہو رہا ہے، گھبراہٹ سے آدمی اٹھتا ہے، ناجہ میں بھی یہ بیماری بہت نمایاں ہے۔ سنیزنگ، یہ پہلے مجھے اس کا کبھی خیال نہیں آیا، نہ مجھے یاد ہے کہ ناجہ کو میں نے سنیزنگ میں یعنی چھینکیں آنے کے دورے میں استعمال کیا ہو، مگر لیکسیز میں یہ بہت طاقت ہے، بہت بڑی چیز ہے لیکسیز کی یہ طاقت، کے سنیزنگ کو خاص طور پر بدلتے ہوئے موسم، جو بہار کے موسم کی سنیزنگ ہے، اس پر اثر انداز ہو۔ بعض پرانے مریضوں کو 1000 کی ایک ہی خوراک سے بالکل شفا ہو گئی، اور مجھے بھی بڑی حیرت ہوئی کہ اتنا زیادہ گہرا اثر اور اتنا لمبا، لیکن بعض دفعہ بعضوں کو پھر دہرانا پڑتا ہے، اور اگر لیکسیز اپنی یہ اس کی خاص دوا نہ ہو جو سارے کیس پر حاوی ہو تو کچھ فائدہ تو ضرور کرے گی، جب فائدہ چھوڑ دے تو پھر دوسری دوا تلاش کرنی پڑتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا چکا ہوں اور بہت سی دوائیں ہیں، نیٹرمیر بھی چھینکوں کے دوروں میں بہت مفید دوا ہے، اس میں بھی چھینکیں آتی ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرے علم میں تو پہلے نہیں تھا، مگر اب میں نوٹس دیکھے ہیں تو پتہ لگا ہے کہ رات کو سونے کے بعد ناک کا پیسج بھی خشک اور ہے فیور کا دورہ، یہی چھینکوں والا، اور سفوکیٹو اٹیکس میں نے آپ کو بتایا نا، سوتے میں آنکھ کھل جائے جیسے سانس بند ہو رہا ہو۔ With all complaints of the chest, there is inability to lie on the left side, numbness of the left arm. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بائیں طرف، اور چوکنگ کے ساتھ، جھٹکے کے ساتھ اٹھنا، گرینڈیلیا والی علامت، یہ بھی آپ کو بتا چکا ہوں۔ دل کی تکلیفوں میں ایک زائد مددگار علامت یہ ہے کہ خشک کھانسی ایسے مریض کو ہوتی ہے جس کو دل کے لیے ناجہ کی ضرورت ہو، اور وہ کھانسی ہٹتی نہیں، اور اس کا مواد اگر نکلے بھی تو بہت معمولی سا، خود اپنی ہی خراش سے پیدا کیا ہوا مواد کچھ نکلتا ہے، مگر مستقل لنگس کی بیماری نہیں ہے وہ، یہ اس کی پہچان ہے۔ اور دمے کے لیے جو دوسری دل کے دمے کی دوسری دوائیں ہیں، ان میں کوئی نمایاں پہچان والی یاد ہے کسی کو؟ کیا اسپونجیا بھی ہے، اسپائجیلیا بھی ہے، مگر اسپونجیا اس طرح پہچانی جاتی ہے کہ آرے کی طرح، اور بھی بتائی ہیں بعض، ہیں لاروسرس، لاروسرس بھی بہت عام، اور بہت سی بھی دوائیں ہیں، مگر اگر آوازوں وغیرہ سے پہچاننا ہو یا بعض خاص سزاؤں سے تو ناجہ اور وہ اسپونجیا اپنی کھانسی سے پہچانی جائیں گی، دونوں کی کھانسی میں نمایاں فرق ہے، ایک خشک کھانسی ہے اور شاذ کے طور پر تھوڑا سا بلغم نکلے اور دن رات رہے گی جس وقت، یعنی اس کا کوئی وقت خاص وقت مقرر نہیں، مگر اسپونجیا کی کھانسی جو ہے وہ آرا چلنے کی آواز اور بالکل
دمے کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، اس میں دمے کی کیفیت طاری نہیں ہوتی. یعنی دل کے دمے کے لیے دی تو جاتی ہے، مگر اس کی کھانسی دم بھی محسوس نہیں ہوتی. یہ میں سمجھانا چاہتا ہوں. ایک اور اس میں بات ہے، ہاتھ اور پاؤں کا پسینہ. ابھی ایک بچہ آیا تھا، اس کو میں نے بعض علامتوں کی وجہ سے وہ دی تھی کلکیریا کال، کیونکہ سر پہ بھی تھا اس میں. لیکن نوٹ کر لینا سلیم، اگر اس سے فرق نہ پڑے بلکہ ناجا لکھ بھی دیں کہ اس کی دوبارہ جو خطوں کو دعوت ہوگی ابھی سے ان کو جانے سے پہلے بتا دیں، دے بھی دیں. ناجا میں ہاتھ اور پاؤں کا پسینہ بہت ہوتا ہے، لیکن اس کا اور سلفر کا بڑا فرق ہے، ہیپر سلف کا بھی فرق ہے. ان میں اب سلفر میں تو پاؤں ہاتھ پاؤں کی جڑن نمایاں ہوتی ہے، اور بعض دفعہ پسینہ انگلیوں کے درمیان، پاؤں کی ٹو کے درمیان وہ ہلکی سوزش پیدا کر کر گلا دیتا ہے جگہوں کو، اور بدبو بھی آتی ہے. پھر عام طور پر سلفر اور ہیپر سلف کے پسینوں میں بغلوں میں بھی پسینے کی موجودگی ہوتی ہے. ہیپر سلف کی بدبو اتنی کھٹی کہ وہ کسی اور بدبو سے ملتی ہی نہیں ہے، اس لیے ہیپر سلف کو تو آپ بھول جائیں سر دست. دوسرے سب پسینوں میں کچھ نہ کچھ بو ہوتی ہے، ایک طبی امر ہے، لیکن اس کے پسینے میں بو نہیں ہے. ناجا کے ہاتھ پاؤں کے پسینے میں قطن کوئی بو نہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا خون کے تعفن سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جگر کی خرابی سے تعلق نہیں ہے. جو جگر کے خرابی اور خون کے تعفن سے پسینے آتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض جگر کی، جس کو پورٹل سسٹم کی بیماریاں کہتے ہیں، ان کے نتیجے میں بعض دوسرے بیماریوں کے گچھے ایک گروپ کے طور پر دکھائی دیتے ہیں. مثلا سلفر میں پاؤں کا پسینہ ہے اس لیے کہ وہ ہاتھ پاؤں کے کناروں پہ خون کے اجتماع کو زیادہ کر دیتا ہے، اور تبھی ہاتھ پاؤں جلتے بھی ہیں. اور پھر بواسیر کا رجحان پایا جاتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سارا پورٹل سسٹم، وینس سسٹم جو ہے وہ خراب ہوا ہے. یہ ناجا میں یہ بات نہیں ہے، اس لیے ایسی کوئی علامت آپ کو نہیں ملے گی. بالکل اس کا خون کی خرابی سے کوئی تعلق نہیں، یہ دل کی کمزوری سے تعلق ہے. اور اس کے پسینے میں بھی دل کی کمزوری کے پسینے ہیں، اس لیے پلپیٹیشن بھی ساتھ ہوتی ہے. تھوڑی سی حرکت سے دل تیزی سے پھڑکنے لگتا ہے، اور بعض دفعہ مریض، آپ دیکھیں گے دمے کے اکثر مریض بولتے بولتے ٹھہرتے ہیں، تھوڑا سا بولے پھر ٹھہر گئے، کیونکہ وہ سانس چڑھ جاتا ہے. لیکن اکثر ایسے مریضوں کے اندر کچھ خرخر کی آواز آ رہی ہوتی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سانس کی ناری بھری ہوئی ہے. ناجا میں ایسی کوئی آواز نہیں آتی، مگر پھر بھی مریض دم لینے کے لیے ٹھہرتا ہے. اس لیے ناجا ایسی دوا نہیں ہے جو پہچانی نہ جا سکے. خاص اپنی علامتیں بالکل کھلی پہچانی جائے گی. خون کی خرابی کی بات ہو رہی تھی، تو ایک دوا اینتھریسلم بھی ہے، جو بہت ہی اہم دوا ہے، اور خاص طور پر اگر خون میں تعفن پیدا ہو چکا ہو، پھوڑے پھنسیاں، کاربنکلز، اس قسم کی چیزیں جو آہستہ آہستہ سارے بدن کو کھا جاتی ہیں، اینتھریسلم میں بہت نمایاں طور پر پائی جاتی ہیں، اور اس میں میلیگننسی کا رجحان پایا جاتا ہے. یعنی اس کے پھوڑے، کاربنکل، پھنسیاں وغیرہ، ایک تو بہت ہی پردرد بھی ہوتی ہیں، ان میں تعفن بھی پایا جاتا ہے، اور اگر صحیح علاج نہ ہو تو کچھ دیر کے بعد وہ کینسر میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اس لیے ایسے موقع پر اینتھریسلم کا بر وقت انتظام
بہت ہی اہمیت رکھتا ہے، اس پر نظر رکھنی چاہیے. اس کے جو خاص اس کی خاص علامتیں یا پہچانے ہیں وہ یہ ہیں کہ اس کا ہیمریج ہمیشہ سیاہی مائل ہوگا، خون جو نکلے گا پھوڑوں وغیرہ سے وہ سرخ نہیں ہوگا بلکہ سیاہی مائل ہوگا. اسہال کے ساتھ بھی اگر دست لگیں گے تو سیاہی مائل ہوں گے. بعض دفعہ اندرونی کینسر کی وجہ سے جو خون نکلتا ہے وہ بدبودار بھی ہوگا، پھٹا ہوا، جس پہ تعفن، مردے کا سا تعفن ہوتا ہے، اور کالا. یہ انتھریسینیم کی خاص علامت ہے. اس لیے انتھریسینیم کو زیادہ بگڑی ہوئی حالتوں میں، خاص طور پر جو انتڑیوں کی بیماریاں یا جلد کی بیماریاں ہیں، ان میں یاد رکھنا چاہیے. اس کو میں نے بعض دفعہ ایسے مریضوں میں بھی استعمال کیا کامیابی کے ساتھ جن کو اس کی نائٹرک ایسڈ کی ضرورت تھی. نائٹرک ایسڈ اکیلا اگر پورا کام نہ کرے تو انتھریسینیم اس میں مددگار ہوتا ہے. اس کے جو مختلف گچھا ہے بیماریوں کا، جو میں آپ کو اس کی مختلف بیماریوں کا جو ایک گروپ یا گروہ ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. ایک ہے سیپٹیسیمیا، خون کے اندر سیپٹک ہو جائے، خون تعفن پیدا ہو جائے اور اس کی وجہ سے بخار، جس کے لیے عام روزمرہ کی ہماری دوا کیا ہے، سلفر اور پلاجینم. ٹھیک ہے، اس میں اگر وہ کام نہ کریں تو انتھریسینیم بھی بہت ہی اہمیت رکھتی ہے. ایریسیپلس، یہ جو ہمارے اعصابی ریشوں کے اوپر ظاہر ہونے والی جلدی بیماری جو چھالوں کی صورت میں یا بعض دفعہ سخت سوزش کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، اس میں یہ کام آتی ہے. اس کو شنگلز بھی کہا جاتا ہے، اس بیماری کو ایریسیپلس یا شنگلز. ہر قسم کے انسیکٹس کے کاٹے کا علاج بھی انتھریسینیم میں ہے. خاص طور پر یہاں ایک انگلستان میں ایک پائی جاتی ہے ایک مکھی سی جو بعض جھیلوں میں پلتی ہے، اور سیر پہ جاتے ہیں جو لوگ ان کو وہ کاٹ لے تو خطرناک قسم کے چھالے ابھر آتے ہیں. بہت ہی تکلیف دہ بیماری ہے. اب اس کا علاج، چونکہ ویسے ان کے پاس علاج نہیں تھا، اب انہوں نے وہ بیکٹیریا ایسے بنائے جس نے اس زہریلے بیکٹیریا کے کیڑے کو جو پانی کے اندر ملتا ہے، جس سے آگے پھر وہ مکھی میں زہر پیدا ہوتا ہے، اس کو انہوں نے بیمار کر دیا. اور ایسے بیکٹیریا معلوم کر لیے جو انہیں پہ حملہ کرتے ہیں. تو اب بہت حد تک انگلستان کی فضا ان سے صاف ہو گئی ہے، مگر بعض علاقوں میں جو یہاں سے مثلا ویلز کی طرف، شمال کی طرف اور مڈ نارتھ، کیا کہتے ہیں اس کو، مڈلینڈز، ان کی بعض جھیلوں میں ابھی تک یہ مکھیاں پائی جاتی ہیں. اور جو سیر کرنے والے تماش بین، وہ عام طور پر گرمیوں میں تو ویسے ہی کپڑے اتارے ہوتے ہیں ان لوگوں نے، تو وہ بہت ہی خطرناک چیز ہے. میرے علم میں تو کوئی مریض آیا نہیں، کبھی کسی مریض نے مجھے بتایا نہیں، مگر میں سمجھ رہا ہوں کہ جو علامتیں میں نے اس کی سنی تھیں، ٹیلی ویژن پہ ایک دفعہ اس کا ایک کورس آیا تھا، اس سے مجھے انتھریسینیم یاد آیا ہے کہ انتھریسینیم ان کو دے کے دینی چاہیے. اور اگر آرنیکا اور لیڈیم ساتھ ملا لی جائے تو پھر میرا خیال ہے کہ بہت پکا نسخہ بن جائے گا. مگر سیروں پر جاتے ہوئے ویسے ہی بعض دفعہ کوئی چیز کاٹ جاتی ہے، کوئی کیڑا مکوڑا، اور اچانک تکلیف ابھرتی ہے. بچوں میں بہت زیادہ تکلیف ہو جاتی ہے بعض دفعہ. اس میں یہ نسخہ معاف کرنا، ہاں اس میں یہ نسخہ یاد رکھیں، آرنیکا لیڈم اور آرسنک، یا آرنیکا لیڈم اور انتھریسینیم. یہ بالعموم ہر قسم کے کیڑوں کے کاٹے کا، یہاں تک کہ کیڑوں کے علاوہ یہ جو بچھوؤں کے کاٹے کا بھی بہترین علاج ہے. بدبو، کوئی زہریلی گیسیں سونگھنے سے جو بیماری پیدا ہو جاتی ہے، اس کا
उसका भी ये अच्छा इलाज है। बाज़ दफ़ा सुएज जो सिस्टम है उसकी बदबू निकलती है ऐसी जो बहुत जहरीली, जो बाज़ दफ़ा मोलिक भी साबित होती है। तो ऐसी ख़तरनाक गैसें जो कहीं से ज़मीन से फूट रही हों, उनके नतीजे में जो भी बीमारियां हैं उनमें फौरी तौर पर एंथ्रेसिनम देने से ये इम्कान है कि वो बीमारी बढ़े ही ना। और बॉयल्स पर, हाँ, मुझे क्यों ख्याल आया था इसके उस कीड़े के काटने से कि एंथ्रेसिनम मुफीद होगी, क्योंकि एंथ्रेसिनम में बॉयल्स की यानी छालों की क्रॉप एक पूरी एक फसल सी उगती है एक इलाके में, और एरिसेपेला से भी इसका ताल्लुक इसीलिए है, उसमें भी असाबी किनारों के ऊपर छाले उठते हैं लंबी लाइन लगाकर, मगर जहाँ जहाँ तक मऊफ हिस्सा हो वहाँ तक फैलते हैं। ये इसलिए बहुत आम है कि अगर ये सर की तरफ हो, एरिसेपेलास चेहरे और सर की तरफ, और एंथ्रेसिनम वक्त पर ना दिया जाए तो वो मोहलिक भी हो सकता है, क्योंकि उसकी सोजिश दिमाग पर असरअंदाज हो जाती है, क्योंकि छालों के साथ इसका गहरा ताल्लुक है और छालों में बाज़ दफ़ा निलाहट पाई जाती है। बाज़ दफ़ा एंथ्रेसिनम के पीप के छाले में भी एक नीले रंग का नुक्ता जहरीला सा होता है, ये उसकी ख़ास पहचान है, इसलिए इसमें आपको एंथ्रेसिनम याद रखना चाहिए। आर्सेनिक से इसका गहरा ताल्लुक है, क्योंकि आर्सेनिक भी इसी किस्म के जहरों का अच्छा इलाज है। पैरोजेनम से इसका ताल्लुक है, लेकेसिस से ताल्लुक है, और एकिनेशिया एक खून के ताफुन को दूर करने की अच्छी दवा है, वो भी इससे मिलती जुलती दवाओं में शामिल कर लें। सिलिशिया, ये सारी दवाएं जो अपने असरात में मिलती जुलती हैं, ये एंथ्रेसिनम के बाद अच्छा असर दिखाती हैं। अगर एंथ्रेसिनम से आप शुरू कर दें मरीज का इलाज, तो उसके बाद आसानी यह है कि इन सब में से कोई भी दवा देंगे वो फ़ायदा देगी, नुकसान नहीं होगा, उससे कोई टकराव नहीं है। पैरोजेनम, लेकेसिस और एकिनेशिया, सिलिशिया, एपिसोड तो नहीं लिखी हुई लेकिन हो सकता है वो भी हो, मगर बहरहाल नोट्स में नहीं है। हमारे जो नोट्स हैं ये बाज़ दफ़ा अजीब गरीब बातें पैदा कर देते हैं, वो थोड़ा सा रुक कर फिर मैं समझता हूँ कि जरूर कोई बात होगी तो मैं पढ़ भी लेता हूँ, लेकिन शास के तौर पर ऐसा हुआ है, मगर है वो बड़ी सख्त गलती जो नोट्स में दाखिल हुई है। आपको याद है मैं जलसीन जब पढ़ा रहा था तो एक जगह मुझे थोड़ा सा तरद्दुद हुआ, मगर मैंने वो सुना दिया कि जलसीमियन में सुराइनों वाली एक इलामत भी पाई जाती है कि अंदर उसके कपड़े के अंदर पसीना, गर्म पसीना जैसे भापें उठ रही हों। हालांकि आपको मैंने ये भी बताया था कि जलसीमियन में सारा बदन ठंडा रहता है और अमूमन सर गर्म हो जाता है, आँखों की तरफ गर्मी होती है लेकिन बदन में नहीं होती, तो वो कुछ मुतजाद बात थी। अब इन्होंने बशारत साहब ने तहरीक जो की है तो गलती पकड़ी गई, वो गलती ये है कि उसी जलसीमियम के नीचे वो एक और दवा जो है एसिड था ना, वो फ्लोरिक एसिड, फ्लोरिक एसिड भी पड़ी हुई थी, तो टाइपिस्ट ने जब सफ़े आगे पीछे हुए ना तो वो हिस्सा जलसीमियम की बजाय फ्लोरिक एसिड से टाइप कर दिया और बाकी जलसीमियम चल रहा था, इसलिए आप इसको दुरुस्त कर लें, कहीं आपकी किताबों में ना आ जाए गलत बात, समझ गए, एहतियात करवाएं आंदा। वो ऐसा वक्त था कि मुझे भी ताजुब हुआ, मगर मैंने सवाल इसलिए उठाया कि हम किताबों से हमने देखी हुई चीज़ें डॉक्टरों को ये तजुर्बे में आई बात है तो फिर मैं क्यों इतराज़ करूँ, लेकिन अमर वाक़ यह है कि ये मुतजाद बात थी उससे। जलसीम का ये नहीं केस, या वो सुराइने में मिलता है ठंडा होने के बावजूद गर्म भाप वाला पसीना, ये सुराइनम का खास एक केस है, क्योंकि उसमें भी तजाद था इसलिए मैंने जलसीमियम में इसको कबूल कर लिया, हो सकता है मैं जिक्र भी किया सुराइनम का, यह था ना, हाँ ठीक है।
लेकिन असल में वो फ्लोरिक एसिड का है, फ्लोरिक एसिड और सोलानम इस पहलू से दोनों मुशाबे हैं। लिवर ड्रॉपसी की भी बात हुई थी, लिवर ड्रॉपसी वो भी उसी में ही था ना जी, उसी जगह में जर्सीमिन में थी। हाँ वो भी मुझे याद आ गया, ये भी मैंने कहा था कि लिवर ड्रॉपसी, उस पर तो मुझे कोई ताजुब नहीं था इसलिए मुझे अब याद भी नहीं आया। लिवर ड्रॉपसी पैदा होना बईद नहीं है जर्सीमियम से, क्योंकि ये जिगर की दवा है, वैसे जर्सीमियम जिगर पर असरअंदाज होती है, मगर वो जो बात थी वो और थी, वो ये था कि शराबियों की लिवर ड्रॉपसी वो गलत है, उसका जर्सीमियम से कोई ताल्लुक नहीं है। वो फ्लोरिक एसिड में भी है और सल्फ्यूरिक एसिड में भी है, शराबियों की ड्रॉपसी जो होती है ना, जो जिगर ख़राब होकर तो फिर वर्में पैदा हो जाती हैं जैसे पानी रिटेन कर रही हों, उनका ताल्लुक ज़्यादातर एसिड फ्लोर या उससे भी ज़्यादा मेरे नज़दीक सल्फ्यूरिक एसिड से है। अब एक दवा है जिगर की, कार्डुस मेरियानस, ये बहुत ही अहम दवाओं में से है जिसको मैंने बारहा रूटीन के तौर पर भी दे के देखा है और गैर मामूली फ़ायदा मंद दवा है, लंबा अरसा खिलाई जाए कोई नुकसान नहीं होता। कार्डुस मेरियानस, इसमें ऐसी बातें भी हैं जो आमतौर पर इस दवा के साथ वो मुतल्लक नहीं समझी जाती मगर हैं। पहले मैं वो आपको बता देता हूँ, एक नक्सीर, कार्डुस मेरियानस में नक्सीर का रुझान भी पाया जाता है और आमतौर पर ऐसी नक्सीर के साथ दूसरी रामतें ये हैं कि सिर के ऊपर जिल्द पर लगता है ठंडी हवा चली है, गालबन गंजों को महसूस होता है और ज़्यादा, मगर यहाँ जिक्र नहीं किसी गंज का। आँखों का बाहर की तरफ दबाव जो बेलाडोना में भी मिलता है, और भी कई दवाएं आपको मैंने बताई थी उनमें आँख का बाहर की तरफ दबाव, एक तो अंदर की तरफ दबाव होता है, ये बाहर की तरफ उबला हुआ डेरा दिखाई देता है। कई दवाएं हैं जिसके मैंने जिक्र किया लेकिन इस वक्त फौरी याद नहीं, मगर इसको भी उन दवाओं में शामिल रखें। और नाक के अंदर बर्निंग होती है पहले, फिर नक्सीर फूटती है। मैदे की खराबी की इलामतें आपको इसमें मिलेंगी साथ ही, क्योंकि जिगर ख़राब हो तो मैदा जरूर मुतासर होता है, मुंह का मज़ा कड़वा हो जाता है या फीका बकबका और बेमज़ा, और ज़ुबान गंदी होती है, खाने की ख्वाहिश मिट जाती है और मुंह से वो मैदे की खराबी की जो बू आम बच्चों में भी आती है बार दफ़ा, वो भी इसके साथ ताल्लुक रखती है। अगर मैदे में ये एहसास हो कि दर्द बाएं से दाईं तरफ हरकत कर रहा है तो इसका भी इससे ताल्लुक है, कार्डुस मेरियानस से। अगर ये तकलीफ़ हो तो मालूम होता है वहाँ अल्सरेशन हुई है मैदे में, जिगर की बीमारी मैदे में जा चुकी तक फैल गई है। इसकी पहचान कार्डुस मेरियानस की फिर यह है कि इसकी जो गह होती है वो बहुत स्याह, गहरे रंग का खून, काला जमा हुआ या जमा हुआ तो नहीं लिखा हुआ लेकिन गहरा काला खून इसमें से निकलता है। गहरे काले खून की भी बात हुई थी, याद है आपको क्या कहा था मैंने, एंथ्रेसिनम का गहरा काला खून तफुन वाला होता है, इसमें तफुन का जिक्र नहीं है कहीं, यानी हो सकता है जिक्र ना हुआ और हो ये मैं कह नहीं सकता, लेकिन उसमें तफुन जरूरी है एंथ्रेसिनम में। इसमें एक
ऐसी علامت ہے جو چند اور دواؤں میں بھی ملتی ہے مگر ہے وہ نسبتاً اجنبی سی علامت کہ اگر دائیں طرف لیٹیں تو بائیں طرف لیٹیں اگر تو دائیں طرف اس حصے میں ایسی درد ایسا درد ہوتا ہے جیسے وہ نیچے گھسیٹ رہا ہو یہ علامت عجیب سی آرنیکا میں بھی ہے میگنیشیم نیو میں بھی ہے نیٹرم سلف میں بھی اور پٹھیلا اس میں پی پڑا جاتا ہے یا نہیں پڑا جاتا سائلنٹ یہ سائلنٹ ہے والے تو سوانی پسوریم کہتے ہیں اس کو یہ دیکھیں نوٹ کریں پی ٹی ای ڈبل ایل اے پٹھیلا میں پی پڑا جاتا ہے یا نہیں پٹھیلا پڑھیں گے یا پہلا پڑھیں گے پہلا تو نہیں ٹیلیا یا ٹیلا پڑھیں گے یا پھر دونوں اکٹھے پڑھتے ہیں یہاں تلفظ دیے ہوئے ہیں آپ کی کتاب میں نہیں آپ نے بھول گئے دو وجہ میں تو شاید کچھ اور اس کے ساتھ لکھا ہو کوئی اور بات لکھی ہو اس کے ساتھ اور بات کی تلاشی نہیں کر رہا ہوں ہم تو صرف یہ بحث اٹھا رہے ہیں کہ پی ٹی ای ڈبل ایل جو لفظ ہے اس کا صحیح تلفظ کیا ہے پتے کی پتھری میں بھی یہ مفید ہے اور عام طور پر جو پتے کا نسخہ میں دیتا ہوں اس میں کارلوس مریانس تو دیتا ہی ہوں عربی سے جانتا ہے اس سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے یا بعض دوسری چیزوں سے مگر بہت سے ایسے مریض ہیں جنہوں نے وقت پہ جو علاج کرایا تو پتھریاں گھل کے نکل گئیں اور اس نسخے میں کارلوس ضرور ہوتا ہے اور بعض نے جب آپریشن کرایا تو پتہ چلا کہ پتھریاں تھیں مگر پگھل رہی تھیں کچھ پگھل چکی تھیں کچھ چپ چپی ہو گئی تھی پگھل رہی تھی کارلوس مریانس اور وہ دوسری دوائیں مثلا چیریڈونیم ہے یا کولیسٹینم ہے یا سلفر بھی لائکوپوڈیم یہ جب پتے کی پتھری پر اثر انداز ہوں تو پہلے بائل کو پتلا کرتی ہیں صفرا جو نکلتا ہے اور پتے کی پتھری کا موجب بنتا ہے وہ اگر غیر معمولی طور پر گاڑا ہو جائے تو وہی ہے جو جم جم کے چھوٹے چھوٹے ذروں کی صورت میں وہ پتھریاں بناتا ہے پھر اور اگر جگر سے صفرا چلتے ہوئے صحت مند ہو اور اس کا قوام مناسب ہو تو وہ ان پتھریوں پر سے جب گزرتا ہے تو ان کو گھولتا چلا جاتا ہے اس لیے کچھ وقت لگتا ہے مگر یہ تو بارہا تجربے میں آئی ہی بات ہے کہ وہ پتھریاں گھل جاتی ہیں مگر خواتین میں اگر پتھریاں ہوں اور عام طور پر ایسی خواتین جن کی عمر ڈھل رہی ہو یا ڈھل چکی ہو اس میں انتظار نہیں کرنا چاہیے بلکہ آپریشن کا مشورہ ضرور ساتھ دینا چاہیے کیونکہ اس میں بھی وہ سیاہی مائل خون کا رجحان ہے یہ بھی وہ ان دواؤں میں شمار ہوگی جیسے سلفر ہے اور پائلز یعنی بواسیر ہوگی تو بلیڈنگ پائلز ہوں گی اور ایسی قبض جو ہٹنے کا نام نہ لے پیشاب اکثر گہرے رنگ کا کوئی بھی رنگ ہو گہرا ہوگا اور اس کے ساتھ وہ سیڈیمنٹ بناتا ہے اس لیے اگر فلش سسٹم میں تو نہیں پتہ لگے گا کسی کو لیکن اگر کسی ایسی جگہ جہاں فلش سسٹم نہیں ہے برتنوں میں پیشاب کیے جاتے ہیں ان کے برتنوں کا ارد گرد رنگ بدل جائے گا اور گہری سیڈیمنٹ اس پر بیٹھے گی یہ کارلوس مریانس میں بھی ہے اور بعض سوری دوسری دواؤں میں بھی ہے لیور کاف وہ کھانسی جو جگر سے تعلق رکھتی ہے اس میں یہ بات ایک اور لکھی ہے جو میں نے پہلی دفعہ نوٹ کی ہے پڑھی تو ہوگی شاید لیور کاف وین لوور پورشن آف رائٹ لنگ از افیکٹڈ جگر کی کھانسی کہتے ہیں مگر جب دائیں پھیپھڑے کا نچلا حصہ متاثر ہو تو اس صورت میں
کارڈیو سمیلانس مفید ہو سکتی ہے. اس میں بھی جیسا کہ چیلیڈونیم میں یا اسکولس وغیرہ میں ہے نا کہ رائٹ سکیپولا یہ جو چپنی ہڈی ہے پیچھے اس کے نچلے کونے پر درد, یہ کارڈیو سمیلانس کی علامتوں میں بھی ہے. اور ٹانگوں میں دردیں اور زیادہ تر دائیں ٹانگ میں وائلنٹ پینز ہو جاتی ہیں بعض دفعہ, اور کرمپس پڑتے ہیں تشنجی جو بل پڑ جاتے ہیں جس طرح تشنجی دورے. ہپ جوائنٹ کی تکلیفیں اگر اٹھتے بیٹھتے اور حرکت سے بڑھیں اور ایک جگہ بیٹھے رہنے سے یا لیٹنے سے آرام آئے, اس میں بھی کارڈیو سمیلانس بیان کی گئی ہے. ایسی دوا جس کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے اس میں ظاہر ہے کہ ویریکوز وینز ملنے کا رجحان ہوگا. جن میں بھی سیاہ بلیڈنگ کا ذکر ملے وہاں یاد رکھیں کہ عام طور پر وینز متاثر ہوتی ہیں اور ویریکوز وینز کا رجحان اس میں ضرور ملتا ہے. اور ساتھ پھر پاؤں کا متورم ہونا بھی ایک طبی امر ہے جو قدرتی نتیجہ ہے. کرمپس میں بتا چکا ہوں آپ کو, پاؤں کے پنڈلیوں میں خاص طور پر بعض دفعہ کرمپس اتنے ہوتے ہیں یعنی مسلس کا گچھا بن جانا تشنج ہونا کہ چند قدم بھی انسان نہیں اٹھا سکتا مگر وہ پیدا ہو جائیں گے. بعض ایسے ہیں جن کو تیز قدم چلنے سے کرمپس پڑتے ہیں, اس کے بغیر نہیں. اس کے لیے یہ دوا نہیں ہے, اس کے لیے براونیا بہت بہتر دوا ہے, مگر اگر آرنیا کے ساتھ ملا کے دی جائے تو پھر وہ بہت مفید ہے. اگر عام چال پر چلنے سے کوئی تشنج نہ ہو مگر رفتار بڑھا دیں یا کسی اچانک ضرورت کی پیش نظر بہت تیز چلنا پڑے, تو ان لوگوں کو جو شکنجہ پڑتا ہے پنڈلیوں میں, ان کے لیے آرنیکا اور براونیا مفید ہیں. لیکن یہ اور قسم کی بیماری ہے, اس میں چند قدم چلنے سے بھی وہ کرمپس پڑنے شروع ہو جاتے ہیں. اس کا علاج کارڈیو سمیلانس ہے, آرنیکا براونیا نہیں ہے. اچھا جی, اب ارجنٹم نائٹریکم یہ نہیں بڑھائی ابھی تک, کیوں بڑھا دیے پہلے؟ اس کا ذکر اتنا آیا ہے کہ لگتا تھا بڑھا دی ہے, لیکن ارجنٹم میٹیلیکم تو بڑھا چکا ہوں. جی وہ پڑی جی وہ پڑی. ارجنٹم نائٹریکم ایک ایسی دوا ہے جس کی ایم ویوں کو ضرورت پڑ سکتی ہے اکثر, اس لیے کہ وہ چاندی کی انگوٹھی پہنتے ہیں اور اس کا چاندی سے تعلق ہے. اس لیے اور ارجنٹم میٹیلیکم چونکہ خالص چاندی ہے, اس لیے بعض ہماری علامتیں جو مسلسل چاندی کا زیور پہننے والی عورتیں ہوں یا مرد جو چاندی کی انگوٹھی پہنے, ان میں احتمال ہے کہ یہ پائی جائے علامتیں. ایک یہ بھی امکان ہے کہ وہ نہ پائی جائیں, کیونکہ ایک دفعہ میں نے تحقیق کی تھی تو سکھ جو تانبے کا وہ کڑا پہنتے ہیں, مجھے حیرت ہوئی دیکھ کے کہ اکثر ان کو وہ تانبے والی بیماریاں نہیں ہیں, وہ تانبے سے ہونی چاہیے. جس کا مطلب یہ ہے کہ جلد کے اوپر اتنا ہلکا سا اثر ہوتا ہے اس کا کہ وہ اندر جاتے جاتے ہومیوپیتھک بن جاتا ہے اور گہرا مثبت اثر نہیں بن سکتا. اس لیے میں نے دونوں جگہ ذکر کیا تھا, احتمال ہے یا امکان ہے, مجھے اس کا ابھی تک تجربہ نہیں, لیکن آنکھیں کھول کے رکھنا چاہیے. نوٹ کریں, یا تو یہ دونوں جو ہیں ارجنٹم اور ارجنٹم نائٹریکم, ان کی تکلیفیں چاندی کے زیور یا انگوٹھی پہننے والوں میں یا کم دکھائی دیں گی یا عام نسبت سے زیادہ دکھائی دیں گی. اگر زیادہ ہوں تو ان دو دواؤں کو نہ بھولیں.
سلیم تو معلوم ہوتا ہے چاندی رگڑتا رہا اپنے اوپر, کیونکہ اس کی جو آنکھوں کی کمزوری ظاہر ہو رہی ہے وہ بالکل وہی نقشہ جو ارجنٹیک میں ملتا ہے, ارجنٹم نیٹریکم میں. کہتے ہیں پہلی علامت یہ ہے کہ یہاں سے شروع کرو گے تو پھر ایک خاص صدا ہے بعض ایسے مریضوں کی جن کی نظر کمزور ہو رہی ہو, نزدیک کیا اینک تو ہے مگر ارجنٹم نیٹریکم دے دیں, یہ ٹپیکل علامت ہے. ارجنٹم نیٹریکم میں جو قابل فکر بعض باتیں ہیں جن کی طرف توجہ ضروری ہے, ارجنٹم نیٹریکم کے مریضوں کا اگر صحیح علاج وقت پہ نہ ہو تو اس کا حملہ زیادہ تر دماغی طاقتوں پر ہوتا ہے اور جذبات پر کم ہوتا ہے. اس لیے دماغ اگر بوڑھا ہونے لگ جائے جلد اور اس میں خرابیاں پیدا ہونی شروع ہو جائیں تو اس کے لیے ارجنٹم نیٹریکم ضرور پیش نظر رکھنی چاہیے. مثلاً میموری کی ڈسٹربنس ہے, یہ تو بہت سی دواؤں میں ہے, یادداشت کا کھویا جانا کمزور ہو جانا یہ میں بہت دواؤں میں آپ کو بتا چکا ہوں, لیکن اس کی جو فکر والی بات ہے وہ یہ ہے کہ ریشنلٹی پہ اثر پڑتا ہے, اور ایسا مریض جس کی یادداشت بھی کمزور ہو اور وہ غیر معقول استدلال کرنے لگ جائے, اس کے اندر کوئی ایک ضد سی آتی ہے اور آدمی حیران ہوتا ہے کہ اتنے پاگلوں والا استدلال کر رہا ہے, اس میں تو کوئی بات ہی نہیں ہے, لیکن ارجنٹم نیٹریکم کی جن کو ضرورت ہو وہ اس قسم کے استدلال کرتے ہیں. پھر مگر اس کو آپ مولویوں پہ استعمال نہ کریں کیونکہ اس کا وہ اور بیماری, وہ روحانی بیماری ہے. یہ جو میں بیماریاں بتا رہا ہوں یہ بدن سے تعلق رکھنے والی بیماریاں ہیں, روحانی بیماری کا اللہ نے اور علاج ڈھونڈا ہوا ہے. اس میں ہر قسم کے جو توہمات یا خیالی باتیں ارجنٹیکم میں پائی جاتی ہیں, مثلا رات کے وقت بچہ ڈرے گا اور کہے گا کہ کوئی تصویر سامنے آتی ہے, کوئی ڈرانے والی چیز ہے جو موجود ہے, اور اس کو دکھائی نہیں بھی دے گی تو وہ سمجھے گا کہ ہے, اور بعض دفعہ ان جگہوں پہ جانے سے وہ خوف کھاتا ہے, بعض معین جگہوں میں اس کو خوف پیدا ہو جاتا ہے. اس کا جو ایک علاج میں نے کر کے دیکھا اور کامیاب ہے وہ یہ ہے کہ ایسے بچے کو ساتھ پکڑ کر سہارا دے کر گھسیٹ کے روتا پیٹتا نہیں بلکہ تسلی دے کر آپ وہاں پہنچا دیں, وہاں کھڑے رہیں اور کہ آنکھیں کھولو میں ساتھ ہوں, تو کچھ دیر کے بعد اس کا خوف اتر جائے گا. مگر اس خوف کا رجحان ہے وہ باقی رہتا ہے, پھر بھی رات کو سوتے میں اٹھ کر یہی خیال پیدا ہو جائے گا. تو ارجنٹم نیٹریکم ایسی علامتوں میں نہ صرف ان علامتوں کے لحاظ سے مفید ہے بلکہ بعض دوسری گہری بیماریاں دور کرنے کی بھی اس میں طاقت ہے, کیونکہ بہت گہری دوا ہے. اس کے علاوہ اس میں بعض خاص توہمات ہیں جو عام طور پر لوگوں میں ملتے ہیں, مگر اس کے لیے صرف یہ دوا نہیں اور بھی دوائیں ہیں. ایک یہ ہے وہم, کوئی اونچی جگہ سے نیچی جگہ دیکھیں تو میں چھلانگ نہ مار دوں, میں چھلانگ نہ لگا دوں کہیں, اور اس کی وجہ سے مریض بڑا سخت گھبرا جاتا ہے. بعض لوگ اونچی جگہ سے نیچے دیکھ ہی نہیں سکتے, لیکن ارجنٹیکم کی پہچان یہ ہے کہ یہ نیچے سے اوپر سے بھی خوف کھاتا ہے. مثلا اس میں یہ علامت ہے کہ بعض مریضوں کو یہ خیال آئے گا, ہائی رائز بلڈنگ ہے بہت اونچی, کہ میں جب اس کے کنارے سے گزروں گا تو کچھ ہوگا, گر جائے گی بلڈنگ میرے اوپر یا کوئی اور آفت ٹوٹ پڑے گی, تو اس وہم سے پھر وہ رستے بدلتے ہیں, لیکن یہ وہم چھوڑتا نہیں. تو اس میں اوپر سے نیچے کا بھی خطرہ ہے, نیچے سے اوپر دیکھنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. جو
दूसरी दवाएं हैं जिनमें ऊपर से नीचे का है, उनमें नीचे से ऊपर वाला नहीं है। ऊंचे हॉल में चले जाएं बच्चे या बड़े लोग, या नीचे से बहुत बुलंद पहाड़ को देखें, तो आमतौर पर किसी को कोई खौफ नहीं होता। लेकिन अर्जेंटम नाइट्रिकम के मरीज को ऊंचे हॉल से भी खतरा होता है कि शायद छत गिर पड़े या कोई और बात होगी, मगर नीचे से देखने से नहीं बल्कि ऊपर देखने से भी खौफ मालूम हो, ये मुश्तरका अलामत अर्जेंटम नाइट्रिकम की है। इसको जो होम्योपैथ ने डिस्क्राइब किया हुआ वाज़े, वो इतना वाज़े नहीं है। वो कहते हैं कि स्ट्रीट कॉर्नर से खौफ, और उस पर उनको फिट का ख़तरा यानी मिर्गी का ख़तरा, इस किस्म की चीज़ें हैं। ये दर हकीकत जो जिन मरीजों को मैंने बड़े करीब से देखा और उनको तजिया किया, जो मैंने आपको बताया है, मुझे ये मालूम हुआ है असल वजह वो होती है, बाकी उसके नतीजे में पैदा होने वाली बीमारियां और हैं। ब्रिज से भी खतरा उनको होता है कि कहीं मैं छलांग में लगा दूं दरिया में, और जब ये मर्ज ज्यादा बढ़े तो फिर बाज़ दफ़ा इम्पल्स पैदा होती है, यानी छलांग लगाने का अचानक जोश दिल में उठता है। इसमें मौत का खौफ एकोनाइट से मिलता जुलता है। एकोनाइट की मौत का खौफ याद है किसी को? हाँ, कैसा था? अब इससे सिर्फ राज से आपको हुआ हो, मैं कह रहा हूँ एकोनाइट में मौत का खौफ किस किस्म का होता है ये पूछ रहा हूँ। टाइम कर वक्त कर क्या टाइम कर कर लेते हाँ बिल्कुल ठीक है। ये शायर माशाल्लाह है, इसके अब्बा नहीं आए हुए, वो इतने आते हुए बैठे में सिर्फ कुरान के दिन में आते हैं। इम्तियाज साहब आए हुए माशाल्लाह। इम्तियाज साहब आपको याद था ये हैं? देखा बेगम बाजी ले गई। एकोनाइट में खौफ अचानक तो होता है, और भी बहुत बात बातों गाँव में अचानक खौफ है, लेकिन ये कि वक्त मुय्यन कर देना कि फलां वक्त मैं मर जाऊँगा या मर जाऊँगी, और अगर कोई वक्त ये मुय्यन कर दे कि अक्टूबर का महीना मैंने ज़रूर मरना है, तो उसको एकोनाइट ऊंची ताकत में खाना चाहिए सीएम में। ठीक है, तो इस दफ़ा नस्बता खैरियत से गुजर गया अक्टूबर का महीना। नो हम सबसे दुआ भी करें कि उनका महीना आराम से गुजर जाए, और वो एकोनाइट सीएम की एक खुराक खा रहे हैं जो भी हैं वो। ठीक है, पहली दफा जब पता लगा ना कि अक्टूबर में मरना है उन्होंने, तो मैं उनको कहा कि आप नवंबर में मुझे मिलें तो मैं आपको दवाई दूंगा। आपको बिल्कुल ही पता चला क्या कर गया नवंबर में आएगा, अब दवाई आएगा, अब तो बहुत गुजर गया। यही बताना था कि हमें नहीं मरना अक्टूबर में। एंगेजमेंट किसी कोई हो अहम, तो उससे घबराहट और परेशानी तो होती है, मगर अर्जेंटम नाइट्रिकम में और गालबन अर्जेंटम मेटेलिकम में भी असहाल का रुझान भी है। चेक करना मेरे मेटेलिकम में है कि नहीं, लेकिन अर्जेंटम नाइट्रिकम में तो मुझे पता है कि इस फिक्र से कि कुछ मिलना है, कहीं अहम जगह जाना है, वो लूज मोशंस यानी असहाल शुरू हो जाएंगे। किताबों में पेट दर्द का और पेट के बेचैनी का जिक्र तो मिलता है। और बाज़ दफ़ा तबीयत में गुस्सा पैदा हो जाता है कि क्या मुसीबत पड़ी है, मैंने कहाँ जाना है, और बाज़ बीवियाँ फिर खानों से लड़ती हैं कि क्या आपने अपॉइंटमेंट ले ली है, मुसीबत पड़ी हुई है, और उसके बाद फिर उनको छाती में तकलीफ, खांसी वगैरह ये बाद में पैदा होती है। तो अर्जेंटम नाइट्रिकम किस तरह काम करती है हमें नहीं पता, मगर गहरे असरात हैं इसके,
اور زیادہ تر ذہن سے تعلق رکھنے والے ہیں. اچھا وہ جو اونچی بلڈنگس کا جو میں نے بتایا تھا نا اس سے خوف, انہوں نے اونچی بلڈنگس کے کارنر سے گزرتے وقت کچھ باتیں بتائی ہوئی ہیں, لیکن کتابوں میں وہ الگ لکھا ہوا ہے. اس کو صرف اتنا لکھا ہوا ہے دا سائٹ آف ہائی ہاؤسز میکس ہم ڈیزی. تو دراصل وہ ایک ہی چیز ہے, اوپر سے نیچے دیکھیں یا نیچے سے اوپر دیکھیں, دونوں صورتوں میں ارجنٹ میٹرکم میں خوف محسوس ہوتا ہے. اور بعض دفعہ بچہ کہہ گا مجھے چکر آ رہا ہے کچھ ہو رہا ہے, لیکن دراصل وہ خوف ہے, گہرا خوف بیٹھ جاتا ہے اوپر سے نیچے دیکھنے کا, نیچے سے اوپر دیکھنے کا. اچھا گریٹ ویکنیس اور ٹریمبلنگ بھی لکھ رہے ہیں ساتھ ہی اس ذکر میں کہ اوپر دیکھنے سے جو چکر آتے ہیں اور ڈیزینیس محسوس ہوتی ہے, کہتے ہیں اس کے ساتھ وسا اوقات ٹریمبلنگ شروع ہو جاتی ہے. ویکنیس وہ ٹریمبلنگ خوف سے ہوتی ہے, اور ویکنیس بھی وہ کرائسس کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے کہ اتنا ڈر جاتا ہے مریض کہ وہ تھر تھر کرنے لگ جائے, کانپنے بھی لگ جائے گا اور کمزوری محسوس کرے گا. برین فیگ کی یہ ایک اہم دوا ہے. برین فیگ ایک تو بہت زیادہ غیر معمولی دماغی دباؤ کے نتیجے میں بھی پیدا ہوتے ہیں, لیکن اکثر برین فیگ کا تعلق میدے سے بھی ہے. اگر میدا اس وقت تیزاب سے بھرا ہوا ہو, مثلا میری یاد ہے ایک جن سال پہلے جلسے کے دنوں میں مجھے بھی برین فیگ کا حملہ ہوا تھا, اس لیے کہ کھانا پینا ان دنوں میں بالکل بے وقت ہو چکا ہوتا ہے, اور پریشر جب زیادہ ہو تو تھوڑی دیر کے لیے اچانک یاد نہیں رہا کہ یہ کون تھے, رشین ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا, لیکن فوراً پھر یادداشت بحال ہو گئی. تو مجھے ذاتی تجربہ ہوا کہ یہ برین فیگ ہے کیا مصیبت, اور وہ وقتی جو تجربہ ہے اس سے خوف ضرور پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا. لیکن اگر میدا خراب ہو اور ساتھ پریشر ہو تو پھر اس کا احتمال ہے, مگر یہ کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے. کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن اس کو کہتے ہیں کہ جو اکثر آرٹیریو سکلروسس کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے, یعنی خون کی رگیں جو دماغ کو خون پہنچاتی ہیں ان میں آہستہ آہستہ تنگی آ جاتی ہے, وہ سکڑ جاتی ہیں, اندر مواد جم جائے یا اسٹف ہو جاتی ہیں, اس کی دیواریں وہ برٹل سی ہو جاتی ہیں, اس لچک نہیں ان میں رہتی. ایسی صورت میں بعض دفعہ اچانک دماغ کی طرف خون لے جانے والی رگوں میں تشنج بھی پیدا ہوتا ہے, اور جو وقتی تشنج ہو وہ کچھ دیر کے لیے سب کچھ بھلا دے گا, اور اگر یہ زیادہ ہو جائے تو پھر اس صورت میں ایسے مریض کی مستقل بیماری بن جاتا ہے. یہ کانسٹیٹیوشنل ہے, اس کا وقتی میدے کی بیماری یا کسی پریشر سے کوئی تعلق نہیں. تو ارجنٹم نائٹریکم میں پریشر والا بھی برین فیگ ملتا ہے, مگر زیادہ تر اس کا برین فیگ کانسٹیٹیوشنل ہے, مستقل جسم کی ایک بیماری بن جاتا ہے. بعض لوگوں کو سینٹرل نروس سسٹم کمزور ہونا شروع ہو جائے تو اس کے نتیجے میں برین فیگ اتنے آتے ہیں کہ ابھی کھانا کھایا اور ابھی کہا کہ میں نے کچھ نہیں کھایا, لاؤ کھانا لاؤ. تو بعض لوگ جن کی عمر بڑھاپے سے پہلے عمر سے پہلے بڑھاپا آ جائے ان میں بھی اس قسم کے برین فیگس پیدا ہوتے ہیں. ان سب میں ارجنٹم نائٹریکم بھی مفید ہے, الومینا بھی مفید ہے, اور لمبے جو آرٹیریوسکلیروسس کے مریض ہیں ان میں الومینا بھی لمبے عرصے تک دی جائے تو فائدہ مند ثابت ہوتی ہے. اب اس کے ساتھ ہی برین فیگ کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے اسٹمک ریفیوز ٹو ڈائجسٹ. وہ دو الگ الگ بیماریاں ہیں. جو کانسٹیٹیوشنل برین فیگ نہیں ہے ارجنٹیکم نائٹریکم میں, اس کا تعلق پریشر سے اور میدے کی خرابی سے ہے, جیسا کہ اس کو اسہال لگ جائیں گے نا جب وہ خوف ہو کسی سے ملنے کا, اس وقت کے برین فیگ کو کانسٹیٹیوشنل نہیں کہا جا سکتا.
कॉन्स्टिट्यूशनल ज़्यादा गहरी बीमारी है, जो एक दफ़ा आ जाए तो फिर अक्सर उसका इलाज मुमकिन नहीं। इसमें दिल कमज़ोर पड़ जाता है और जिस तरह कार्बो एनिमेलिस में या क्यूप्रम में निलाहट के रुझानात पाए जाते हैं, क्यूप्रम में निलाहट आती है तशन्नुज की वजह से, कार्बो एनिमेलिस में आती है ऑक्सीजन की कमी अमूमी और खून की ख़राबी जिसमें ऑक्सीजन की सप्लाई या कम होगी या ऑक्सीजन जज़्ब नहीं हो सकती ठीक तरीके से, इसमें भी ये निलाहट इसी वजह से आती है। यानी अर्जेंटोनाइटिकम में जो निलाहट का रुझान है वो कार्बो एनिमेलिस टाइप का है, क्यूप्रम वाला नहीं। क्यूप्रम वक्ती तशन्नुज के वक्त होता है सिर्फ। उसके बाद मिर्गी के मरीज जिनके हाथ पांव यूं मुड़ते हैं किनारों से, उनका चेहरा उनके होंठ नीले हो जाएंगे, लेकिन ये जो कार्बो एनिमेलिस और इसकी निलाहट है वो सारे जिस्म से ताल्लुक रखने वाली है। एस्फिंक्सिया से पैदा होती है, जिस तरह सांस बंद हो जाए उससे जो निलाहट आती है उसी किस्म की निलाहट इनमें पाई जाती है। इसमें अल्सर्स बहुत हैं अर्जेंटिक नाइट्रिकम में, आँखों के अल्सर्स भी हैं। आँखों की तो ये चोटी की दवाओं में से है, ख़ासतौर पर एलोपैथिक स्कूल में सिल्वर नाइट्रेट एक ज़माने में बड़ी कसरत से आई ड्रॉप्स के तौर पर इस्तेमाल होता था। डॉक्टर साहब आपको याद है माना, इतने बुढ़े हैं आप सुना भाई अब देखो फॉर्म सुन तेरे सिस्ता हरा से सुहा मुझे पता सब कुछ तो बुढ़ापे के डर से कहे नहीं सुने सुनी सुनाई बात है हमें याद है अच्छी तरह कादियान में तो हर डॉक्टर आँख हर आँख की बीमारी में पहले ये सिल्वर नाइट्रेट के ड्रॉप्स डाला करता था और अगर इससे काम ना बने तो फिर कॉस्टिक ड्रॉप हुआ करते थे, बड़ा सख्त वो तकलीफ देते थे। वो आँख खोल के वो जब डाल रहे थे तो एकदम बच्चा हाथ मार के चीखता हुआ दौड़ता था वहाँ से, इसलिए बाद डॉक्टर उसको जकड़ के रखते थे एकदम उछल के निकल ना सके। मैंने आँखों में वो डलवाया, वो बड़ी तकलीफ दे चीज़ है। इसके सिवा वहाँ इलाज ही कोई नहीं था उस ज़माने में, या सिल्वर नाइट्रेट या वो कॉस्टिक, क्या कॉस्टिक सोडा तो नहीं था हैं क्या थी? टच उससे कहते हैं क्या? कास्टिक टच करते थे वो। हाँ हाँ हाई लिड्स पे ऊपर अंदर नहीं, वो और चीज़ है, टच नहीं कर रहा मैं, कह रहा वो एक ड्रॉप्स भी होते थे तो वो टच भी बहुत ज़्यादा आप तकलीफ देते। अच्छा नहीं मैं ड्रॉप्स की बात कर रहा हूँ, वो मैंने डलवाया हूँ मुझे पता है। एक ड्रॉप्स में वही टच वाला मादा डाइल्यूट होता था इस पतन, मगर उस ज़माने में जो है डॉक्टर हसनपुरा साहब रजी अल्लाह ताला अन्हु वगैरह ये ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया करते थे उसको। वो कहते थे कुकरे जलाने का बेहतरीन इलाज है। आप जिसको टच कह रहे हैं वो निस्बतन कंसंट्रेटेड फॉर्म में छोटे पिन पर वो कुकरों को निशाना बनाकर वहाँ लगाया करते थे और वो कुकरों को जलाते थे इस तरह। और बाद डॉक्टर जैसे मैंने बयान किया लोशन में आँख में ड्रॉप डाल दिया करते थे। कॉर्निया की अल्सरेशन हो, ब्लैडर वगैरह की, यूट्रस की, हर जगह अल्सरेशन का रुझान इसमें पाया जाता है। और औरतों की हैज की खराबियों में भी बाकी लामतें हों तो मुफीद दवा है। ब्लीडिंग है अल्सर्स में और जहाँ जहाँ भी अल्सर्स हैं वहाँ ब्लीडिंग का रुझान, खून की कै का रुझान इसमें पाया जाता है। और ये ऐसे मैदे के अल्सर जो पुराने हो चुके हों, मुस्तकिल वहाँ कब्ज़ा जमा चुके हों, उनमें आमतौर पर दूसरी दवाएं काम नहीं करती। उसमें एक तो इस दवा को याद रखना चाहिए अर्जेंटम नाइट्रिकम, ये मुफीद साबित होती है। दूसरे ऐसे मरीजों को वो खिलानी चाहिए मिलट्ठी, कूटी मिलट्ठी इसके लिए बहुत मुफीद है। वो आहिस्ता आहिस्ता
अंदर वो तय जमा लेती है इसके ऊपर, अल्सर्स के ऊपर। और उसमें वो क्यूरेटिव यानी शफा का मादा भी पाया जाता है। एक और भी मैंने बताई थी देसी दवा केले का, हाँ वो मलेठी के मुतालिक भी बाज डॉक्टरों ने तहकीक की है, मुफीद पाया है। मगर सबसे ज़्यादा तारीफ जो मैंने पढ़ी है एक दफ़ा साइंटिफिक अमेरिकन रिसाले में, अमेरिकन रिसर्च टीम ने इस पर रिसर्च की तो उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में और अफ्रीका में भी अल्सर्स के ऐसे मरीज जो बहुत ही ख़तरनाक थे उन पर कच्चे केले के पाउडर का तजर्बा किया गया है, वो लोग वहाँ खाते हैं। और कच्चे केले का पाउडर अगर खुश करके उसी वक्त यानी ताज़ा खुश करें तो ज़्यादा अच्छा, वरना आहिस्ता आहिस्ता उसमें बुसांद आ जाती है। ये मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूँ, उन्होंने तो इतना लिखा था कि कच्चे केले के पाउडर को दिन में 2-3 दफ़ा खिलाया जाए तो कुछ अर्से के बाद अल्सर्स के ऊपर एक मुस्तकिल तह बना लेते हैं, अंदर घुस के जम जाते हैं। जो जायद बात उन्होंने लिखी वो ये है कि सिर्फ प्रोटेक्शन यानी उसको तेजाब से नहीं बचाते बल्कि इसके अंदर शफा का मादा है। और शफा का मादा जो तहकीक किया वो उन्होंने अब उसको मालूम कर लिया है उसका यानी एक्टिव प्रिंसिपल उसका क्या है, उस पर काम हो रहा था, अभी पता नहीं मुझे कि मुकम्मल हुआ कि नहीं, मगर साइंटिस्ट ये कोशिश कर रहे थे कि इसके एक्टिव प्रिंसिपल को अलग करके तो कैप्सूल्स की सूरत में फिर एक मुस्तकिल आसानी से दी जाने वाली दवा बना लें। तुमने आपने सुना है कोई ऐसी दवा बनी है तुम डॉक्टर साहब ने मलेठी से तो इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने दूसरी चीज़ें मिला दी हैं जो कमर्शियल आपकी मलेठी की दवाएं मैंने देखी हैं उनमें सोडा बाइकार मिलाया हुआ और भी कई चीज़ें मिलाई हैं तो उसके असर पर उस असर को वो कुछ उलझा देता है और अपनी ज़ात में वो दूसरी खराबियाँ पैदा कर देती हैं चीज़ें। तो मैं जो कह रहा हूँ सिर्फ मलेठी होनी चाहिए, बहुत बारीक कूटी मलेठी थोड़ी सी पानी के साथ पीते रहें तो अल्सर्स के लिए मुफीद है। और केले का तो बहुत ही मुफीद है, मैंने काफ़ी मरीजों को तजुर्बा बताया और उनकी अच्छी रिपोर्ट मिली है। मैंने कहा वो कौन सा मशवरा आया था जो हमारे कैप्टन सलीम साहब है ना हवाई जहाज चलाते हैं उनके अब्बा जान जो ईरान में रहे हैं काफ़ी देर, उन्होंने अंधरातिया का नुस्खा लिखा था। मैंने कहा था नोट करो ये मैं क्लास को बताऊंगा, यानी रात को जो अचानक नज़र आना बंद हो जाता है अक्सर लोगों में ये मर्ज है, वो कहते हैं लाइलाज है। उन्होंने मुझे लिखा था कि ये लाइलाज नहीं है, एक नुस्खा उनको कहीं से मिला था, वो कहते हैं जितने मरीजों पर मैंने इस्तेमाल किया वो सारे ठीक हुए हैं। तो अगर ये बात है तो फिर बहुत बड़ी बात है और इसका तजुर्बा होना चाहिए। वो कहाँ गायब कर गए तुम हैं? अच्छा कि वो अंधेरे में रुकते नहीं पड़ा तुमने कुछ समझ नहीं आई क्या लिखा हुआ है, किसको भी दिया था मैंने प्रेसिडेंट को या आपको? आप तीन ही हैं जिनको दिया जा सकता है, वो निकालें। बहुत ही हैरत की बात थी, वो कहते थे ये सादा सा नुस्खा है, मेरे इस जहन में नहीं है। अगर इसको कहते थे चंद एक हफ्ता दो हफ्ते थोड़ा सा वक्त ही बताया था, उस अरसे के अंदर अंदर कहते हैं हैरत ज़्यादा रह गए मरीज, उन्होंने कहा हमें बिल्कुल साफ नजर आने लग गया। और ये बीमारी तो डॉक्टर बताते हैं बहुत गहरी है और कॉन्स्टिट्यूशनल है, जी तो बाय बर्थ ये टेंडेंसी होती है जितने जो उम्र ज़्यादा दो किस्म के है, मियाँ बीवी अगर एक ही किस्म का खून रखते हैं वो कमजोरी हो तो उसमें भी पैदा हो जाती है और अक्सर लड़कों में ज़ाहिर होती है शायद, है ना जी। और इसका वो डॉक्टर जो इस पर तहकीक कर चुके हैं वो कहते हैं इसका इलाज कोई नहीं, और ये बड़े नेक बुजुर्ग आदमी हैं और ऐसी गप मारने वाले तो है ही नहीं, मैं जानता हूँ इनको, मैंने बड़ी तहजी से लिखा। आप जानते हैं कोटे वाले कैप्टन सलीम के वालिद ये ख्वाजा साहब जो नहीं है अफजल उनके खुसर ईरान वाले ख्वाजा अफजल यासीन साहब उनका खत था, आप नहीं जानते इनको? हाँ बड़े मुत्तकी साफ गो आदमी हैं,
इसलिए उनके उन किसी और का होता तो मैं स्पेशल एतबार ना करता, मगर उनका नुस्खा भेजा कि मेरे तजुर्बे में आया हुआ है। तो बाज़ दफ़ा खुशफहमी भी हो जा करती है, बाज़ दफ़ा रिपोर्ट किसी ने कि मुझे अधराता है कोई वक्ती बीमारी हो, और चूंकि ज़्यादा वसी पैमाने पर तजर्बा नहीं किया इसलिए मैं चाहता हूँ कि उसका वसी पैमाने पर तजर्बा हो और वो नुस्खा मुझे कल ला के देना फिर। ठीक है, अच्छा जब वक्त हो गया। अस्सलाम वालेकुम। अभी ये कुछ बाकी है, इसको यहीं रहने दो।